موضوع الدرس في عظمة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم آخر سورة الفتح تفسير ابن كثير. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. اللہ تبارک و تعالی نے کلام مقدس کی ان آیات مبارکہ میں اصحاب رسول عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان عظمت اور صفات کا ذکر فرمایا ہے. الحمدللہ کئی دنوں سے اصحاب رسول کا ذکر ہو رہا ہے. خلاصہ کلام یہ ہے کہ انبیاء میں سب سے افضل حضرت محمد مصطفیٰ، امتوں میں سب سے افضل امت محمد مصطفیٰ، اور امت میں سے سب سے افضل اصحاب محمد مصطفیٰ. اصحابہ میں پھر خلفاء راشدین ہیں، اشرا مبشرہ ہیں، اصحاب بدر ہیں، اصحاب حدیبیہ ہیں، اصحاب احد ہیں، رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین. یہ بات متفق علیہ ہے. اور اسی طرح یہ بات بھی یاد رکھ لیں کہ اصحاب رسول جو ہیں وہ دین کا، ایمان کا نمونہ ہیں، ماڈل ہیں. اصحاب رسول کو اللہ نے اسی مقام پہ کھڑا کیا ہے جو مقام انبیاء کا ہے، کہ جیسے اللہ کے نبی کی اطاعت ضروری ہے اور مخالفت سے بچنا ہے، صحابہ کی بھی اتباع ضروری ہے اور مخالفت سے بچنا. یہ خلاصہ ہو گیا. اب مسئلہ صرف یہ باقی ہے کہ صحابہ میں اختلاف ہوئے، صحابہ میں مشاجرات ہوئے ہیں، لڑائیاں ہوئی ہیں، جنگیں ہوئی ہیں، قتال ہوا ہے، اور دونوں جانب صحابہ شہید ہوئے ہیں رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین. جیسے کہ سب سے پہلے آپ دیکھ لیں کہ شہادت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ عنہ کے بعد جو سب سے بڑی لڑائی ہے وہ جنگ جمل ہے، جس میں سیدہ عائشہ اور سیدنا علی کی فوجیں ٹکرا گئی.
اس کے بعد پھر سیدنا علی اور سیدنا معاویہ رضوان اللہ علیہم اجمعین کے جنگ درمیان بے انتہا جنگیں. تو ان کے بارے میں ہمیں کیا کہنا؟ اس کے لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ اہل سنت والجماعت کا یہ عقیدہ ہے کہ مشاجرات صحابہ کے بارے میں ہم اپنی زبانوں کو بند رکھیں. اللہ نے ان دونوں جانبین جانبین کو معاف کر دیا. اگر غلطی ہوئی اللہ نے معاف کر دیا. اور دوسری بات یہ یاد رکھیں کہ صحابہ سے جو غلطیاں ہوئی ہیں وہ بر بنائے اجتہاد ہیں, اور مجتہد سے اگر خطا بھی ہو جائے تو اس کو اجر ملتا ہے, اور ثواب پہ پہنچے تو دوہرا اجر ملتا ہے. یعنی مجتہد ہمیشہ معذور ہوتا ہے, کبھی معذور نہیں ہوتا. تو اس لیے اگر ان کی لڑائیاں ہوئی ہیں اللہ نے جب معاف کر دیا رضی اللہ عنہم وارضاہم, انہوں نے آپس میں ایک دوسرے کو معاف کر دیا رضی اللہ عنہم وارضاہم. یعنی حضرت علی اور حضرت عائشہ کی تو باقاعدہ صلح ہو گئی, وہ تو منافقین کے گروہ نے دونوں کو لڑا دیا. اسی طرح حضرت معاویہ اور حضرت علی کی لڑائی ہے, لیکن بعد میں حضرت حسن نے حضرت معاویہ سے صلح کر لی, یعنی معاویہ معاف ہو گیا, ختم ہو گیا. تو اگر دو بھائیوں میں کبھی لڑائی ہو جائے اور وہ ایک دوسرے کو معاف کر دیں تو کسی تیسرے آدمی کو بولنے کا کیا حق ہے؟ اور تیسری بات یہ یاد رکھیں کہ صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین سے اگر کوئی غلطی ہوئی ہے, واقعی صحابہ انسان ہیں, معصوم نہیں ہیں, ان سے بھی غلطیاں ہوئی ہیں, لیکن کیا ان غلطیوں پر ہمیں بحث کرنے کی اجازت ہے کہ ہم ان کی غلطیاں ڈھونڈتے پھریں, ان کے محاسن کو بھول جائیں, ان سے اگر کوئی خطا ہو گئی ہے تو اس کو ڈھونڈیں؟ اور اس کے بارے میں علماء محققین نے کیا بڑی عجیب بات کی ہے. انہوں نے کہا کہ صحابہ سے غلطی ہوئی ہے, ان کے شان کے مطابق تو وہ غلطی ہے, لیکن اللہ نے اس غلطی پہ جو فیصلہ سنایا ہے وہ قیامت تک کے لیے حضور کی امت کے لیے ضابطہ ہے اور دین ہے اور آرڈر ہے. مثال کے طور پہ یوں سمجھیں کہ اگر صحابہ سے غلطی نہ ہوتی اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم ان پہ کوئی سزا کوئی حد جاری نہ فرماتے تو آج تمہیں دنیا جینے دیتی؟ آج جو دور دیکھ رہے ہیں آپ جناب, یہ حقوق انسانیت کے علم بردار پیدا ہوئے ہیں, حقوق نسواں کے علم بردار پیدا ہوئے ہیں. یہ تمہیں جینے دیتے؟ صحابی سے غلطی ہو گئی, حضور کی خدمت میں آیا, اب دیکھیں کتنا بڑا گناہ ہے. اس نے آ کے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں نے گناہ کیا ہے, مجھے پاک فرمائیں. میں نے زنا کیا ہے. حضور نے رخ پھیر لیا. اب وہ دوسری طرف پھر آ گیا, السلام علیکم, یا رسول اللہ میں نے گناہ کیا ہے, مجھے آپ سزا دیں, پاک فرمائیں. حضور پاک نے اعراض کر لیا, منہ پھیر لیا. وہ تیسری دفعہ پھر آ گیا. کیوں؟ وہ تو صحابی ہے نا, گناہ تو ہو گیا لیکن گناہ چین نہیں لینے دیتا. ہماری طرح تو نہیں ہے نا کہ گناہ ہو گیا تو مکھی اڑا دی.
ایمان والے سے گناہ ہو جائے اس کو تو حرام نہیں آتا نا. وہ پھر آ گیا, اس نے کہا یا رسول اللہ طہرنی, آپ مجھے پاک فرمائیں. حضور پاک نے فرمایا کہ بات سنو, ہو سکتا ہے تم نے اس عورت کے ساتھ چھیڑا ہو, اس کے ساتھ بوسو کنار کیا ہو, اس کے ساتھ اپنے بدن کو لپٹایا ہو. انہوں نے کہا نہیں نہیں یا رسول اللہ, میں نے زنا کیا, میں نے جمع کیا ہے, جو خاوند اپنی بیوی سے کرتا ہے میں نے وہ کیا ہے. اب اقرار ہو گیا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ رجم کر دیا جائے, کیونکہ اگر شادی شدہ مرد اور عورت زنا کریں یا ایک شادی شدہ ہے ایک غیر شادی شدہ ہے, تو شادی شدہ جو ہوگا اس کے لیے رجم ہے. رجم کا معنی یہ ہے کہ بھئی اس کو کھڑا کر کے پتھر مار مار کے مار دیا جائے. آج کل حقوق انسانیت کے جو چیمپئن ہیں نا, بڑے چیختے ہیں نا, یہ جو وحشیانہ ہو جی جنگل کی سزا ہے, پتھر مار مار کے مار دو. اگر روزانہ 1000 عورت کی عصمتیں لٹ جائیں تو وہ کوئی حرج نہیں. اگر 5 سال کی بچی سے درندہ زنا کر کے بچی کو مار ڈالے تو اس کا کوئی جرم نہیں. اگر کسی مسلمان کی لڑکی کو اٹھا کے 8-8, 10-10 آدمی لین لگا کے اجتماعی زیادتی اور زنا کریں وہ کوئی جرم نہیں. رجم کی بڑی تکلیف ہو رہی ہے. ہماری بیٹی کے ساتھ ایسا واقعہ ہو تو پھر تکلیف ہو نا, پھر تو ہم کہیں گے ہم ان کو گولی سے اڑا دیں, ٹکڑے ٹکڑے کر دیں. اسلام کی رجم پہ بڑا اعتراض ہو رہا ہے. وجہ کیا ہے, اعتراض کیوں ہو رہا ہے؟ ان کو پتا ہے کہ اگر اسلام کا قانون رجم نافذ کر دیا جائے زنا بند ہو جائے گا, پھر یہ بیچارے کہاں جائیں گے؟ وہ اس لیے سزا کی مخالفت کرتے ہیں تاکہ زنا کا دروازہ کھلا رہے. صرف فرق اتنا ہو کہ رضامندی ہو, کلب ہو, آپس میں گپ شپ ہو, دونوں ایک دوسرے کو لائک کرتے ہوں, اور اگر وہ پیار میں محبت میں انجائے کر لیں تو کوئی فرق نہیں پڑتا. اللہ کے نبی نے حکم دیا کہ لے جاؤ رجم کر دو, صحابہ لے گئے. اب یاد رکھو کہ حضور پاک نے 3 دفعہ کیوں رخ پھیرا. اگر یہ واقعہ پیش نہ آتا تو یہ سارا قانون اور ضابطہ بنتا کیسے؟ بات سمجھیں, یعنی اگر حضور کے زمانے میں یہ بات نہ ہوتی تو یہ ضابطہ کون بناتا کہ قاضی کو تاکید کرنی چاہیے صرف 1 دفعہ اقرار کافی نہیں, 3 دفعہ اقرار ہو. اور پھر یہ بھی دیکھنا پڑے گا کہ جرم اقرار سے ثابت ہے یا گواہوں سے ثابت ہے. کبھی کبھی صرف اقرار تو ہے لیکن گواہ کوئی نہیں, تو دونوں کے اس بات کے اندر یاد رکھو فرق ہوتا ہے. اقرار والا آدمی ہٹ بھی سکتا ہے لیکن شہادت کے بعد تو اس کو ہٹنے کا کوئی اختیار نہیں. اور یہ سارا ضابطہ کیسے مرتب ہوتا اگر کسی صحابی سے گناہ ہی نہ ہوتا؟ اب جب وہ صحابی کو لے گئے اور پتھر مارے گئے تو لازمی بات ہے جب بندے کو پتھر لگتا ہے تو بندہ دوڑتا ہے, وہ بھی بیچارہ جان بچا کے بھاگنے لگا. کسی آدمی کے ہاتھ میں کسی مردہ اونٹ کی ہڈی کا ٹکڑا آ گیا, اس نے جو ہڈی پکڑ کے زور سے مری نہ گر گیا, جب گر گیا تو پتھروں سے مار ڈالا گیا. اب
یاد رکھیں اس پہ اہل علم کی فقہا کی بحث ہے کہ بھئی ایک آدمی نے زنا کا اقرار کر دیا ہے تو آپ نے اس کو بھاگ وہ بھاگ رہا ہے اور حدیث میں یہ لفظ بھی آ گئے ہیں کہ صحابہ نے کہا یا رسول اللہ وہ بھاگ رہا تھا ایک آدمی نے اس کو ہڈی ماری تو گر گیا میں ہلّا ترک تم ہو کیوں نہیں چھوڑ دیا بھاگنے دیتے بھاگ جاتا چلو تو اب حدیث میں یہ لفظ بھی آ گیا کیا مانا یعنی وہ اقرار کر چکا ہے سزا جاری ہو گئی ہے حضور فرماتے ہیں بھاگ رہا تھا تو بھاگ جانے دے اس طرح تو پھر ہر مجرم بھاگ جائے گا جان بچانے کے لیے کون نہیں بھاگتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی فقہا پہ کروڑ رحمتیں فرمائے جنہوں نے ذخیرہ حدیث کا مطالعہ کر کے امت کے لیے حدیث کا گلدستہ بنا کے رکھ دیا انہوں نے کہا یاد رکھو جرم ثابت ہوگا گواہوں سے تو گڑا کھود کے اس کو کمر تک کھڑا دفن کر دیں گے پتھر مار مار کے مار دیں گے بھاگنے کا موقع نہیں دیں گے اور اگر جرم ثابت ہوگا زبان سے اور وہاں موقع ملے تو بھاگنے کا موقع دے دیں گے ہو سکتا ہے کسی خاندانی عورت پہ تہمت لگانے کے لیے شریف آدمی نے اپنے اوپر الزام لے لیا ہو اور واقعہ نہ ہو کہ زنا نہیں ہوا لیکن کہا جب اس خاندان کی عورت کا نام تو ڈوبتا ہے نا یہ تو ہمیشہ کے لیے بدنام ہو گئی نا خیر آج کل تو کوئی فرق نہیں پڑتا بدنامی شدنامی کا آج کل تو بدنامی ہو لو خوش ہوتے ہیں شہرت ہو گئی ذرا گاہک اور زیادہ پیدا ہو جائیں گے میڈیا پہ نام آ گیا میڈیا پہ کام آ گیا میڈیا پہ اشتہار آ گئے کیسا شو ہو رہا ہے مزہ ہو رہا ہے دنیا دیکھ رہی ہے ماشاءاللہ انا للہ و انا الیہ راجعون تو اب جناب ایک آدمی نے جب اس کو پتھر لگے اور وہ بر گیا تو حضور سرکار دو جہاں رحمت دو جہاں کی محفل میں ایک صحابی کے منہ سے یہ نکل گیا کہ کیا بری موت تھی دیکھو نا بظاہر تو بری موت ہے نا کہ بھی پتھر مار مار کے مار دو تو اس بیچارے کے منہ سے بھی نکل گیا انہوں نے کہا کیا بری موت تھی بیچارے کو پتھر مار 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 کے مار دیا گیا اور پھر ساری زندگی کی بدنامی کے جی زنا کی سزا میں مارا گیا حضور پاک نے سن لیا آپ نے فرمایا من المتکلم کس آدمی نے یہ بات کی ہے وہ کھڑا ہو گیا انہوں نے کہا حضور میں نے کی آپ نے فرمایا تمہیں پتا ہے میرے اس صحابی نے دنیا کی سزا قبول کر لی آخرت کی سزا سے بچنے کے لیے اور اللہ کے رستے میں جو توبہ کی ہے اگر میں سارے مدینے والوں پہ تقسیم کر دوں تو سب کے گناہ بخشوا کے جنت میں لے جائے اب دیکھیں اتنا بڑا گناہ ہو گیا لیکن اللہ کے ہاں کتنا بڑا مرتبہ ہے کہ اس کی توبہ سارے مدینے والوں کو چھڑوا دے تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ صحابہ سے اگر غلطی ہو گئی ہمارے لیے دین بن گیا اگر ان سے غلطی نہ ہوتی تو ہمارے لیے ضابطہ کیسے بنتا اس کی ایک اور مثال سمجھ لیں آسان مثال سمجھ لیں کہ میرے مدنی رحمت دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھا رہے تھے چار رکعت والی نماز تھی آپ نے دو رکعتوں پہ سلام پھیر دیا ایک صحابی کھڑے ہوئے انہوں نے کہا یا رسول اللہ اقصرت الصلاۃ ام نسیتا حضور نماز چھوٹی ہو گئی ہے یا آپ بھول گئے ہیں یا تو اللہ نے چار رکعتوں کی دو رکعتیں کر دی ہیں ہمیں پتہ نہیں یا پھر آپ بھول گئے ہیں آپ نے چار کے بجائے دو رکعت پڑھائی ہیں حضور نے فرمایا ما نسیت وما قصرت الصلاۃ آپ نے فرمایا نہ نماز چھوٹی ہوئی نہ میں بھول گیا میں نے ٹھیک پڑھایا ہے اب صحابی پھر کھڑا ہو گیا کہا حضور یا تو نماز چھوٹی ہو گئی ہے یا آپ بھول گئے حضور نے فرمایا ما قصرت الصلاۃ وما نسیت نہ نماز چھوٹی ہوئی نہ میں بھولا اب دو منٹ کے بعد صحابی پھر کھڑا ہو گیا یا رسول اللہ بھول گئے
یا نماز چھوٹی ہو گئی ہے یا آپ بھول گئے حضور آپ نے چار کی دو رکعت پڑھائی ہیں. اب حضور پاک نے صحابہ کی طرف دیکھا صدق الیدین, یہ دو ہاتھوں والا سچ کہہ رہا ہے. صحابہ نے کہا ہاں یا رسول اللہ سچ کہہ رہا ہے, آپ نے چار کے بجائے دو رکعت پڑھائی ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دوبارہ پھر دو رکعت پڑھائی اور نماز مکمل فرمائی. اب یاد رکھو اگر حضور نماز میں بھول رہے تھے اللہ جبریل بھیج کے بھی حضور کو بتلا سکتے تھے, جیسے حضور کے جوتے مبارک میں کچھ لگا تھا تو جبریل نے آ کے بتلا دیا حضور جوتے اتار دیں, آپ کے جوتے میں کچھ مٹی چیز لگی ہوئی ہے. تو اگر جوتے کی مٹی کے لیے جبریل آ سکتا ہے تو نماز میں بھول جانے کے لیے بھی تو اللہ کا فرشتہ آ سکتا ہے. لیکن فرشتہ نہیں آیا, حضور کو بھولنے دیا گیا کیونکہ حضور بھول گئے اور قیامت تک امت کے لیے ضابطہ بن گیا کہ اگر کوئی مسلمان بھول جائے تو کیا کرے. تو اگر حضور نہ بھولتے تو کون ہمیں یہ مسئلہ سمجھاتا. سرکار دو عالم رحمت دو عالم محبوب دو عالم سیدنا ابو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سفر میں ہیں, ساری رات قافلہ چلتا رہا, رات کے آخری حصے میں قافلے کو روک دیا, تھک گئے حضور بھی اور قافلہ بھی. حضور پاک نے فرمایا بلال حاضر یا رسول اللہ, فرمایا تم نہ سو جانا ہم تھک گئے ہیں, سارا قافلہ سو جائے گا, تم بعد میں نیند کر لینا, تم انتظار کرنا جیسے نماز کا وقت ہو تو اذان دے کر جگا دینا. حضرت بلال نے کہا حاضر یا رسول اللہ, حضور بھی سو گئے صحابہ بھی سو گئے. حضرت بلال فرماتے ہیں میں نے اونٹ کی پلان کو اپنے پشت کے پیچھے رکھ لیا اور ٹیک لگا کے بیٹھ گیا تاکہ جیسے صبح صادق نکلے گی تو فوراً میں اذان دے کے نماز کا اعلان کر دوں گا. فرماتے ہیں وغلبنی النوم, اللہ کی شان ہے کہ مجھے بھی نیند آ گئی, میں بھی سو گیا, سارا قافلہ بھی سو گیا, سرکار دو جہاں بھی سو گئے. اول من استيقظ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, جب سورج چڑھ گیا سورج کی دھوپ پڑی تو سب سے پہلے حضور پاک جاگے نیند سے. آپ جب اٹھے تو سورج نکل چکا تھا. آپ نے فرمایا اینا بلال, بلال کو پکڑو, ہم نے جو ڈیوٹی لگائی تھی بلال نے کیوں پوری نہیں کی ہے. حضرت بلال آئے, آپ نے فرمایا بلال تم کیوں سو گئے. اس نے کہا میرا مدنی ناراض نہ ہوں, جب اللہ کا نبی سو گیا تو بلال کی کیا طاقت ہے. حضور پھر آپ کیوں سو گئے. حضور نے فرمایا فخرجوا من هذا الوادی فإن هذا الوادی بها شیطان. حضور نے فرمایا سارے صحابہ کو جلدی کرو نکل جاؤ اس وادی سے, اس وادی میں شیطان ہے, اس شیطان کے اثرات کی وجہ سے ہماری نماز قضا ہو گئی ہے. اس لیے علماء نے فرمایا کہ جس گھر میں نماز نہ ہوتی ہو, جن بڑے لوگوں کے ولاز میں نمازیں نہ ہوتی ہوں, جن کے بنگلوں میں نمازیں نہ ہوتی ہوں, سمجھیں کہ وہاں شیطان کا ڈیرا ہے. اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے وادی ہٹ کے نماز قضا پڑھ لی. اب جناب اگر حضور کو اللہ چاہتے تو جبریل جگا دیتے, لیکن جبریل نے نہیں جگایا, اللہ نے بھی سونے دیا, نماز قضا ہو رہی ہے, نبی کی نماز ہے, مذاق ہے تو تیری میری نماز ہے, اللہ کے پیغمبر کی نماز ہے, صحابہ کی نماز قضا ہو گئی. اللہ نے فرمایا سونے دو, اگر حضور نہیں سوئیں گے تو آپ کی امت کو مسئلہ کون بتلائے گا کہ بندہ سو جائے تو کیا کرے. تو حضور سو گئے لیکن امت کے لیے دین بن گیا, امت کے لیے سبق بن گیا کہ بھئی اگر سو جائیں نیند آ جائے تو آدمی فوراً اٹھے, جب اٹھے تو وضو کرے, اپنی نماز قضا کرے. تو یہ مسئلہ کون سمجھاتا. اس لیے یاد رکھو اگر صحابہ سے, اگر انبیاء سے نسیان ہوا ہے, اگر انبیاء سے سہو ہوا ہے, اس میں بھی اللہ کی حکمت ہے, اللہ کی حکمت ہے, یاد رکھیں. اور یہاں ایک بہت بڑا مشکل سوال بھی ہے. بعض علماء نے یہاں اشکال پیدا کیا ہے کہ حضور میرے آقا کی رحمت دو جہاں کی تو صفت تھی,
کہ آپ نے فرمایا تنام وائنا یا ولا ینام قلبی، میری آنکھیں تو سوتی ہیں لیکن میرا دل نہیں سوتا، میرا دل جاگتا رہتا ہے ہر وقت. یہ حدیث صحیح ہے. وہ کہتے ہیں جب حضور کا دل جاگتا رہتا ہے کبھی نہیں سوتا تو نماز کیسے قضا ہو گئی؟ اسی لیے یاد رکھا کریں کہ اللہ سے دعا بھی کیا کرو، اور قرآن حدیث کا مسئلہ اس وقت تک سمجھ نہیں آئے گا جب تک علماء کے دروازے پہ نہیں آؤ گے. جب تک فقہا کے دروازے پہ نہیں آؤ گے مسئلے خود نہیں سمجھ آ سکتے. اب علماء نے جواب دیا، انہوں نے کہا بالکل دل کا تعلق تو اللہ کے ذکر کے ساتھ ہوتا ہے، اوقات کا تعلق آنکھوں کے ساتھ ہوتا ہے کہ وقت ہو گیا یا نہیں ہوا، اس کا تعلق آنکھوں سے ہے. لہذا حضور کو وقت کا پتہ نہیں چلا چونکہ آنکھیں سو رہی تھیں. دل کے جاگنے کا معنی یہ ہے کہ دل ہر وقت اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر میں مشغول ہے. تو اب جناب دیکھ لیں کہ صحابی سے غلطی ہو گئی لیکن اللہ نے اس کو کیسے معافی دی. اسی لیے یاد رکھیں کہ ایک صحابی ہیں میرے مدنی رحمت دو جہاں، بات سمجھیں کہ کبھی صحابہ کی غلطیاں نہ پکڑا کرو. اگر ان سے غلطی ہوئی ہے تو دیانتداری سے ہوئی ہے اور اجتہادی خطا ہے، اور ہمیں اس پر زبان کھولنے کا حق بھی نہیں ہے. حضور رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہیں، آپ نے بلایا حضرت علی کو، فرمایا علی حاضر یا اس، فرمایا جلدی کرو اپنے ساتھ کچھ جوان لے جاؤ، تیز رفتار سواریوں پہ بیٹھ جاؤ اور روضہ خاخ میں جاؤ. فاتو روضۃ خاخ فإن بها زینۃ، اس مقام پہ پہنچو وہاں اونٹنی پہ ایک عورت جا رہی ہے، ماہا کتاب ان، اس کے پاس ایک خط ہے، وہ خط بھی برامد کرو اور اس کو پکڑ کے لے آؤ. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ تشریف لے گئے، آپ نے تیز رفتار گھوڑے دوڑائے اور عین اسی مقام پہ جب روضہ خاک، یہ جگہ ہے مکے اور مدینے کے درمیان میں، وہاں آئے تو دیکھا کہ ایک عورت اونٹنی پہ جا رہی ہے. آپ نے میں ٹھہر جاؤ، ٹھہر گئی. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ اونٹ بٹھاؤ، اونٹ بٹھا دیا. اس نے کہا حل ماں کے کتاب ان، تمہارے پاس کوئی خط ہے؟ کسی بندے نے تمہیں کوئی خط دیا ہے؟ اس نے کہا واللہ ما بھائی کتاب نہیں آ رہی. اس نے کہا علی مجھے میرے پاس کوئی خط نہیں. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے قاصد حضرت علی نے فرمایا کہ دیکھو بات سنو، تمہارے پاس خط ہے، مہربانی کر کے وہ خط دے دو، ہمیں مجبور نہ کرو. انہوں نے کہا میرے پاس کوئی خط نہیں ہے. تلاشی ہوئی، سارا سامان کھولا، خط نہیں ہے. اس نے کہا حضرت علی اب تو تسلی ہو گئی نا، میرا سامان دیکھ لیا، مجھے راستے میں آپ لوگوں نے پکڑ لیا، میں کہیں چھپا تو نہیں سکتی تھی نا. صحابی جو ساتھ تھے حضرت علی کے، انہوں نے بھی کہا کہ حضرت علی بات تو ٹھیک کہہ رہی ہے، بھئی ہم نے اس کو راستے میں جاتا ہوا پکڑ لیا، اس کو چھپانے کا موقع تو نہیں ملا نا، اور خط سامان میں بھی نہیں ہے. حضرت علی نے کہا کیا کہہ رہے ہو؟ انہوں نے کہا حضرت علی یہ واقعہ، انہوں نے کہا عجیب بات ہے، اخبرانی رسول اللہ ہے، مجھے خبر دینے والا محمد مصطفیٰ ہے، سورج تو اپنی مدار سے ہٹ سکتا ہے لیکن میرے محبوب کی بات غلط نہیں ہو سکتی. جب حضور نے فرمایا ہے کہ ہے تو پھر بات ختم. آپ نے فرمایا واللہ لأجردنکی. حضرت علی نے فرمایا بات سنو اناک، تمہارے پاس خط ہے دے دو، ورنہ مجھے خدا کی قسم میں تمہیں ننگا کر کے بھی تلاشی لوں گا. اب گھبرا گئی،
اب گھبرائی تو اس نے پتہ کیا کیا تھا، اس کے پاس خط جو تھا نا، اس نے خط کو بالوں کا جھوڑا بنا کے اندر رکھ کے اوپر بالوں کی باقاعدہ پونی بنا کے باندھ کے اوپر اس نے دوپٹہ رکھا ہوا تھا۔ اب بالوں کے اندر کون تلاش کرے خط کو، بال لمبے تھے اس کے، اب اس نے نکال کے دے دیا۔ جب حضرت علی نے دھمکی دی نا، اس نے کہا تم نے کیا سوچا میں چھوڑ دوں گا، میں تیرے کپڑے اتار دوں گا، تیری چمڑی اتار دوں گا، تیرے اندر سے خط نکالوں گا، خط ہے جی، اللہ کے نبی نے خبر دی ہے، خط نکال کر میں گرفتار کرو لے چلو۔ حضور کی خدمت میں آ گئے، حضور نے فرمایا حاتب ابن ابی بلتعہ صحابی ہیں، آپ نے فرمایا اس نے خط لکھا ہے، بلاؤ اس کو۔ حضرت حاتب آ گئے، حضور نے فرمایا حاتب تم نے مکے والوں کو کوئی خط لکھا ہے؟ انہوں نے کہا ہاں یا رسول اللہ۔ اللہ کے بندے تم نے اپنے نبی کے خلاف سازش کی، اس کے دشمنوں کو خبر دی؟ انہوں نے کہا یا رسول اللہ میری بات سن لے، پورے مکے میں میری اولاد ہے، فیملی ہے، لیکن میرا کوئی رشتہ دار نہیں، میں نے یہ خط لکھا تھا کہ اگر اللہ نے حضور کو فتح دینی ہے تو مکے والے کیا کر سکتے ہیں، میں ان پر احسان کر دوں، شاید میرے بیوی بچوں کے ساتھ وہ بھی کوئی نرمی کر دیں، اس وجہ سے میں نے خط لکھا، خط میں نے لکھا ہے، میں نے غلطی کی ہے، اب جو بھی سزا ہو میں بھگتنے کے لیے تیار۔ حضور نے فرمایا سادہ کہا حاتب، حاتب نے سچ کہا ہے۔ اتنی دیر میں حضرت عمر جوش میں آ گئے، حضرت عمر کا خون کھول اٹھا، عمر تو برداشت نہیں کر سکتے تھے نا، انہوں نے کہا یا رسول اللہ دعنی اضرب عنک ھذا المنافق، انہوں نے کہا حضور مجھے آپ چھوڑے، اجازت دے میں اس منافق کی گردن اڑا دوں، اپنے نبی کا راز دیتا ہے کفار قریش کو، دشمنوں کو، پتا ہے حضور نے کیا فرمایا؟ حضور نے فرمایا عمر کیا کہہ رہے ہو؟ میں کہا یا رسول اللہ اتنا بڑا گناہ ہے، آپ نے فرمایا عمر تمہیں پتا ہے یہ کون ہے؟ انہو بدریون، یہ میرا بدر کا صحابی ہے اور اللہ ان کے گناہ معاف کر چکے ہیں، یہ میرا بدوی صحابی ہے، عمر کیا کہہ رہے ہو؟ ان اللہ اطلع الی اہل بدر فقال اعملوا ما شئتم فانی قد غفرت لکم، اللہ نے اپنی نظر فرمائی اور فرمایا میرا مدنی بدر کے صحابہ کو مبارکباد دے دو، میں نے ان کے سارے گناہ معاف کر دیے، آئندہ بھی کوئی غلطی کریں گے تب بھی معاف کر دیے۔ تو اللہ معاف کر چکا ہے اور تم تلوار اٹھا کے کھڑے ہو؟ تو اب جناب مسئلہ نکلا کہ صحابی سے غلطی ہو گئی، لیکن اس کی شان میں کوئی سخت کلمہ اللہ کا نبی حضرت عمر کو نہیں کہنے دیتا، تو تم اور ہم کون ہیں کہ صحابہ کی غلطیوں پہ اعتراض کریں گے؟ اس نے یہ کیا اور اس نے یہ کیا اور اس نے یہ کیا اور اس نے یہ کیا۔ مانا یہ نہیں کہ صحابہ سے غلطی نہیں ہوگی، غلطی ہوتی ہے، لیکن ان کی غلطی پر ہمیں بحث کرنے کا حق ہے یا نہیں ہے، یہ دیکھنا ہے۔ اسی طرح صحیح روایات میں، سیاہ ستہ کی احادیث میں یہ واقعہ معروف ہے کہ بی بی عائشہ فرماتی ہے کہ میں اور مستہ کی امی اور کچھ عورتیں، چونکہ مدینہ منورہ میں اس زمانے میں ابھی یہ لیٹرین اور حمام اور یہ واش روم نہیں بنے تھے، تو عورتیں بیچاری رات کو دور نکل جاتی تھیں شہر سے پہاڑوں میں، اور دور جا کے اپنے حاجات کو پورا کرتی تھیں۔ تو بی بی فرماتی ہے ہم بھی اسی غرض کے لیے رات کو جا رہے تھے کہ میرے ساتھ مستہ کی والدہ تھیں، وہ چل رہی تھیں، ایک دفعہ ان کے پاؤں میں ان کا کپڑا جو ہے وہ الجھ گیا، تو بی بی جو تھی نا وہ گرنے لگی، تو میں نے بھی پکڑ لیا اور بی بی کی زبان سے نکلا کہ تا ایسا مستہ، اللہ مستہ کو ہلاک کرے۔ بی بی عائشہ فرماتی ہے میں حیران ہو گئی کہ مستہ تو اس کا بیٹا ہے، کوئی ایسی ماں بھی ہوگی جو اپنے بیٹے کے لیے بد دعا کرے؟ اور پھر یہ ہے، میں نے کہا ماں کیا کہہ رہی ہو، مستہ تمہارا بیٹا ہے، پھر مستہ بدری ہے، اصحاب بدر میں ہے، تم اس کی بد دعا کر رہی ہو؟
اس نے کہا عائشہ تمہیں پتہ نہیں ہے میرے بیٹے نے کیا کیا؟ میں نے کہا مجھے نہیں پتا. انہوں نے کہا تم پر تہمت لگائی گئی ہے, منافقین نے تمہارے خلاف سکینڈل سٹینڈ کیا ہے اور ان منافقین کے ساتھ میرا بیٹا بھی ملا ہوا ہے, وہ بھی تمہارے تہمت لگانے والوں میں ہے. اب دیکھو کتنا بڑا گناہ ہے. یہ ایک لمبی بات ہے کہ اللہ نے بی بی عائشہ کو بھی بری فرما دیا, لیکن ان صحابہ کے بارے میں بھی صرف اتنا حکم آیا کہ جنہوں نے جھوٹھی تہمت لگائی ہے ان کو حد قذف ماری جائے, لیکن گناہ معاف ہو گئے. خود بی بی عائشہ نے معاف کر دیا. تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں صحابہ معصوم نہیں ہیں, صحابہ محفوظ ہیں, ان سے غلطی ہو سکتی ہے لیکن ان کے لیے غلطی ہوگی, ہمارے لیے وہ دین کا ضابطہ بن جائے گا. اور اگر صحابہ سے غلطی ہو گئی ہے تو ان کے بارے میں زبان سے کلمات نعوذ باللہ تنقیص کا نکالنا جو ہے یہ بالکل منع ہے. حضور پاک نے نصیحت فرما دی ہے کہ خبردار ایک قوم آئے گی میرے صحابہ کی شان میں کوتاہی کریں گے. حضور نے فرمایا ان کے ساتھ کبھی نہ بیٹھنا, ان کے ساتھ کبھی تعلق نہ رکھنا, ان کے ساتھ کبھی شادی بیاہ نہ کرنا, ان کے ساتھ کبھی جنازوں میں شریک نہ ہونا, اور اگر سنو کوئی میرے صحابہ کو برا کہہ رہا ہے تو کہو لعنت اللہ علی شرکم, اللہ تبارک و تعالی کی لعنت ہو تمہارے شر پہ. اور حضور نے فرمایا میرے صحابہ کا مقام تو اتنا بلند ہے کہ لو ان احدکم انفق مثل احد ذهبا ما بلغ مد احدهم ولا نصيفه او كما قال, اگر تم احد پہاڑ کے برابر سونا خیرات کرو اور میرا صحابی ایک مٹھی بھر جو خیرات کرے تم اس کے ثواب کو نہیں پہنچ سکتے. تو یہ مقام صحابہ ہے. دعا کریں اللہ ہمیں صحیح عقیدے پہ قائم رکھے, اللہ ہمیں اصحاب رسول کی محبت عطا فرمائے, اللہ ہمیں اہل بیت رسول کی محبت عطا فرمائے, اور اللہ ہمیں ان کا ادب نصیب فرمائے. اگر ان کے ساتھ کوئی خطا ہے کوئی غلطی ہے جب اللہ ان سے راضی ہو گیا ہے تو ہمیں کوئی حق نہیں پہنچتا ہے کہ ہم ان کے بارے میں کوئی زبان سے غلط لفظ نکالیں. اور پھر اسی آیت میں آپ نے دیکھا اللہ نے وعدہ کر لیا, فرمایا وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات, وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات منہم مغفرۃ واجرا عظیما. اللہ نے فرمایا اللہ کا وعدہ ہے ان سے جو ایمان لائے اور جنہوں نے عمل اچھے کیے ہیں. صحابہ میں سے ان کے لیے کیا وعدہ ہے؟ دو وعدے ہیں, مغفرتن اگر ان کے کوئی گناہ ہیں تو بخش دوں گا اور بخشنے کے بعد ان کو بہت بڑا اجر بھی عطا کروں گا, بہت بڑا ثواب بھی عطا فرماؤں گا. یاد رکھیں بعض دشمن کہہ دیتے ہیں کہ یہاں منہم من جو ہے تبعیض کے لیے ہے, حالانکہ یہ بات بالکل غلط ہے. من جو ہے یہاں بیانیہ ہے, جیسے قرآن میں آتا ہے فاجتنبوا الرجس من الاوثان, فاجتنبوا الرجس من الاوثان, رجس سے مراد کیا ہے آگے بیان ہے اوثان, یہاں بھی من بیانیہ ہے. ورنہ اللہ کا یہ وعدہ جو ہے صحابہ کے ساتھ ہے, جنہوں نے ایمان لائے جنہوں نے اعمال اچھے کیے ہیں ان کے ایمان کا بھی اللہ گواہ ہے. اللہ نے خود فرمایا اولئک هم المؤمنون حقا, اللہ پاک نے فرمایا کہ لقد رضی اللہ عن المؤمنین, اللہ نے فرمایا فعلم ما فی قلوبهم, صحابہ کے ایمان کا بھی اللہ گواہ ہے اور ان کے اعمال صالحہ کا بھی اللہ گواہ ہے. فرمایا تراہم رکعا سجدا, جب تم میرے
میرے مدنی کے یاروں کو دیکھو گے یا رکوع میں ہیں یا سجدے میں ہیں، یعنی رات کو مصلے پہ ہیں اور دن کو گھوڑے کی پشت پہ ہیں، دن میں مجاہد ہیں اور رات میں رہبان ہیں، اللہ کے اولیاء ہیں. فرمایا تراہم رکعان سجدا یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا، اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل اور رضا کے طلب کرنے والے ہیں. اور آگے بتلا دیا کہ میرے مدنی کے یاروں کی پیشانی پہ نور ہے ایمان کا، میرے مدنی کے یاروں کی پیشانی پہ اثر ہے عبادات کا، میرے مدنی کے یاروں کی نشانی پہ اثر ہے صحبت محمد مصطفیٰ کا. اور یاد رکھو کیسے صحبت نہ ہو، ایک روایت میں آتا ہے کہ دو صحابی ہیں حضور کی خدمت میں ملنے کے لیے آئے، رات کو دیر ہو گئی، واپس جب جانے لگے تو اندھیری رات تھی، ان کے ہاتھوں میں لکڑیاں تھیں. اللہ کی شان دیکھیں گے جب مدینے سے نکلے وہ لاٹھیاں ایسے روشن ہو گئیں جیسے ٹارچ روشن ہو جاتی ہے، اس کی روشنی میں صحابہ چلے گئے. آگے جا کے دونوں کا گھر جدا جدا تھا، پھر اس کی لکڑی بھی روشن ہو گئی، پھر اس کی لکڑی بھی روشن ہو گئی. تو جن کی لکڑیاں بھی روشن ہو جائیں، جن کے ہاتھوں میں پکڑی ہوئی سوٹیاں بھی روشن ہو جائیں، ان کے چہرے کیسے روشن نہیں ہوں گے، ان کے دل کیسے روشن نہیں ہوں گے، ان کے ایمان کے اثرات ان کے چہرے پہ کیسے نہیں ہوں گے. اور یہی وہ لوگ ہوں گے کہ نورہم یسعى بین ایدیہم و بایمانہم، یہی لوگ ہیں قیامت والے دن بھی نور ان کے آگے بھی ہوگا، ان کے دائیں بھی ہوگا. اور یہی وہ لوگ ہیں جن کے بارے میں علماء نے لکھا ہے کہ ہر آدمی عمل کے ترازو میں تلے گا، لیکن صحابہ نسبت کے ترازو میں تلیں گے کہ یہ کون ہیں، اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا. اللہ نے دونوں وعدے کر دیے ہیں، وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات منہم مغفرۃ واجرا عظیما. اب آپ دیکھیں اول سورت سے لے کر آخر سورت تک، یا میرے مدنی کا ذکر ہے، یا مدنی کے یاروں کا ذکر ہے، یا حضور محمد کا ذکر ہے، یا اصحاب محمد کا ذکر ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کا ذکر ہے، اور صحابہ کے امتحان و ایمان کا ذکر ہے. اور پھر اللہ تبارک و تعالی فرماتے ہیں یہ تو وہ سچے ہیں، هو الذی انزل السکینہ فی قلوب المؤمنین لیزدادوا ایمانا مع ایمانہم وللہ جنود السماوات والارض وکان اللہ علیما حکیما. اللہ نے فرمایا میرا مدنی یہ تیرے ساتھی ایمان والے، ان کے دلوں میں ہم نے سکینہ اتار دی، اطمینان اتار دیا، تسلی اتار دی، تسکین اتار دی، تاکہ ان کا ایمان اور بڑھتا چلا جائے، اور بڑھتا چلا جائے. اور اللہ نے یہ بھی بترا دیا میرا مدنی آسمانوں زمینوں کے سارے لشکر میرے ہاتھ میں ہیں، میں چاہوں تو ہوا سے مدد کر دوں، میں چاہوں تو مچھر سے دشمن مروا دوں، میں چاہوں تو ہاتھیوں کو ابابیل سے مروا ڈالوں، میں چاہوں تو قوم سمود کو حضرت جبریل کی ایک چیخ سے مرا ڈالوں، لیکن میں نے تیرے صحابہ کو تیری مدد کے لیے چن لیا ہے، یہ اس قابل ہیں، ورنہ تو آسمانوں اور لشکر سارے میرے ہیں. اس لیے فرمایا اللہ جنود السماوات والارض وکان اللہ علیما حکیما. اللہ علم والے بھی ہیں، حکمت والے بھی ہیں. میرا اللہ آپ نے صحابہ کو امتحان کے لیے کیوں چن لیا؟ فرمایا لیدخل المؤمنین والمؤمنات جنات تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا، تاکہ ہم ان کو جنت کے باغوں میں داخل کریں جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں، اور ہم ان کے گناہوں کو مٹا ڈالیں. اور وہی آخر سورت میں وعدہ آ گیا، وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة واجرا عظیما. واللہ اعلم. اللہم ارزقنا حبک وحب نبیک وخلیلک وحبیبک محمد
وحب اصحاب نبيك واهل بيت نبيك صلى الله عليه وسلم وحب من يحبك وحب عمل من يقربنا الى حبك. کہتے جی کہ نماز کے دوران اگر بھول جائیں, یاد رکھو میرا بھائی, اگر واجب چھوڑو گے تو سجدہ سہو کرنے سے نماز پوری ہو جائے گی, لیکن فرض چھوڑ دیا تو پھر سجدے سہو سے نہیں, پھر دوبارہ نماز پڑھنی پڑے. اس لیے بڑا آسان مسئلہ میں بتا دوں, چھوٹی سی کتاب لے لو نماز کی, ہر زبان میں موجود ہے, اردو میں, عربی میں, انگریزی میں, اس میں فرائض نماز, واجبات نماز, سنن اور مستحبات یہ یاد کر. فرض چھوٹ گیا نماز نہیں ہو, واجب چھوٹ گیا سجدہ سہو سے ہو جائے گا, اگر کوئی سنت چھوڑ بیٹھا ہے تو ثواب سے محروم ہوگا, نماز ہو جائے گا. اگر کوئی آدمی نماز میں ہے اور نماز کی حالت میں چھینک آ جائے تو الحمدللہ نہیں کہہ سکتا. کہتے جی کہ ہم قرآن شریف نادرہ پڑھنا چاہتے ہیں, بڑی اچھی بات ہے, عصر سے لے کر عشاء تک پورے حرم میں آپ اوپر جائیں گے نا, سارے قرآن کے حلقے ہیں, کسی حلقے میں بیٹھ کے قرآن پڑھ لو, سیکھو قرآن. یہ تو بڑا مشہور واقعہ ہے, قریش کے زمانے کا واقعہ ہے, اور تاریخ مکہ کے اندر للازرقی جو تاریخ ہے اس کے اندر موجود ہے. حجر اسود تو چوری بھی ہوا ہے, اور اسی لیے دیکھا نہیں ٹکڑے ٹکڑے ہو گیا نا حجر اسود, اور پھر حجر اسود کو پہچاننے کے بارے میں بھی بڑا عجیب مشکلات پیش آئی. جو چوری کر گئے تھے انہوں نے یمن کے علاقے میں جا کے پتھروں میں پھینک دیا, اب حجر اسود کو تلاش کیسے کرو؟ اب پٹھان تو پہنچ گئے, انہوں نے پکڑ تو لیا, لیکن سوال ہے حجر اسود کیسے ڈھونڈے؟ اب یہ تو پٹھان کو بھی پتا نہیں نا, پٹھان تو پٹھان ہوتا ہے نا, اس نے ایک ہندو سے کہا خوش کلمہ پڑھو, گاڑی میں بیٹھا ہندو, گاڑی میں بیٹھا خان کو غصہ آ گیا, خان ہے نا, انہوں نے کہا کلمہ پڑھو, اس نے کہا میں ہندو ہوں بھائی میں کیسے کلمہ پڑھوں, کہا نہیں کلمہ پڑھو, میں نہیں جانتا ہندو ہے کوئی, کلمہ پڑھو. اس نے کہا بھائی صاحب میں ہندو ہوں مجھے کلمہ آتا ہے کہ میں پڑھوں؟ اس نے کہا دیکھو کلمہ پڑھو, ورنہ اٹھا کے گاڑی کے باہر پھینک دے. اب وہ ہندو ڈر گیا, اس نے کہا کیا کروں بھائی, اس نے کہا کہ جناب مجھے تو کلمہ نہیں آتا, میں ہندو ہوں, آپ مجھے پڑھائیں میں پڑھتا ہوں. اس نے کہا کلمہ تو مجھے بھی نہیں آتا. یہ قوم تو ہے نا, میری برادری ہے نا بھائی, یہ ہیں تو ایسے نا بےچارے. بہرحال پھر قریش کو بلایا گیا, مکے کے والوں کو بلایا گیا, ابھی حجر اسود کو کیسے پہچانے؟ دیکھو مکے والے کتنے سمجھدار تھے, حالانکہ کافر تھے لیکن سردار تو تھے نا, عقل تو تھا نا. انہوں نے کہا بھائی آگ جلاؤ, ایک ایک پتھر کو آگ میں ڈالو, جس پتھر کو آگ نہیں لگے گی وہ حجر اسود ہے. انہوں نے کہا کیا مطلب؟ انہوں نے کہا جنت کا پتھر ہے, جنت کی چیز کو آگ کیسے لگے گی؟ اب جناب وہ کئی دن تک وہ سارے پتھروں کا امتحان کرتے رہے, آخر وہ حجر اسود مل گیا. تو حجر اسود کے تو بڑے بڑے واقعات ہیں, اگر تم دیکھو گے حضرت ابراہیم نے کعبہ بنا دیا, حکم ہوا کہ حجر اسود لگاؤ, حجر اسود کہاں ہے جناب؟ اب حضرت ابراہیم پریشان کھڑے ہیں, ڈھونڈ رہے ہیں. تو کتابوں میں آتا ہے کہ جبل ابی قبیس کے اوپر سے آواز آئی کہ خلیل اللہ پریشان نہ ہوں, میں ادھر ہوں, آؤ لے جاؤ مجھے. اور یہ تو صحیح حدیث میں آتا ہے نا کہ قیامت والے دن اللہ لہو عینانی, اللہ اس کو دو آنکھیں دیں گے اور زبان بھی دیں گے, یہ دیکھے گا بھی بولے گا بھی, اور جس نے اس کو بوسہ دیا اس کی شفاعت بھی کرے گا.
یہ تو بڑے واقعات ہیں، کون کون سا تمہیں آپ کو بڑا، تاریخ مکہ لے لو پڑھو، کو سارا کام مولوی مکی کے دن میں تو نہ لگا دو نا، میں بھی تو ایک بندہ ہوں، انسان ہوں، کو لوہے کا بنا ہوا تو نہیں ہوں، نہ میرے ذہن میں کوئی کمپیوٹر فیڈ ہے کہ ساری باتیں. اب آپ کو بتا دیا کہ تاریخ مکہ للادرقی ایک معروف کتاب ہے، وہ لے لیں آپ کو سارے واقعات مل جائیں گے. رکن یمانی پر موقع مل جائے تو بسم اللہ اللہ ایسے مسا لفظ کرنا ہے، ہاتھ نہیں اٹھانا، نہ اشارہ کرنا ہے، نہ بوسا دینا. کہتے جی کہ میں نے خواب دیکھا، خواب دیکھا، مجھے خوابو شابوں کا کوئی پتہ نہیں لگتا. میری بہو جو ہے وہ دماغ سے کمزور ہو گئی ہے، بات بات میں لڑتی ہے، تو ساس نے لڑ لڑ کے آدھا پاگل کر دیا ہوگا نا. صرف بہو کا قصور نہیں ہے جناب، آپ کا پورا گھرانہ بگڑا پڑا ہے. ایک آدمی پر سارے جو طنز کرو، پاگل نہیں ہوگی تو کیا ہوگی وہ بیچاری؟ آپ اس کو علیحدہ رکھو، انشاءاللہ کوئی بیماری نہیں، کوئی پریشانی نہیں. سب سے بڑا عذاب تمہارا اپنا گھر ہے، اس کو علیحدہ کمرہ لے کے دے دو، علیحدہ رہو، علیحدہ پکائے، علیحدہ کھائے، نہ تمہاری ماں کی توہین کرے اور نہ تمہاری ماں کو لڑنا پڑے. جو لوگ کعبے کی طرف پیر پاؤں کر کے بیٹھتے ہیں، میرا بھائی، بعض ملکوں میں یہ پاؤں کرنا عیب نہیں ہے. جن کے نزدیک عیب نہیں ہے وہ کر لیں، کوئی بات نہیں، جن کے ہاں عیب ہے وہ نہ کرے. ہر ملک کا رواج ہوتا ہے نا. رکن یمانی پر اللہ کے فرشتے ہیں، جب آدمی آگے بسم اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد، اللہم انی اسألک العفو والعافیہ، ربنا آتنا، تو فرشتے کہتے ہیں اللہ اپنے اس بندے کی دعا کو منظور فرما. یعنی یہ مقام ہے مستجاب الدعوات، دعاؤں کے قبول ہونے کی جگہ. ہمارا ایک رشتہ دار مرزائی ہو گیا ہے، کیا ہم اس کے گھر میں آ جا سکتے؟ بھائی گھر تو کافروں کے بھی بندہ آ جا سکتا ہے نا، لیکن بہرحال اس سے دلی تعلق نہ رکھیں، چونکہ وہ مرتد ہو گیا ہے، اسلام سے نکل گیا ہے. کھا پی بھی سکتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں، اور اس کو کوشش کرو ہدایت اللہ دے. کہتے جی کہ ہمارے میت کو دفنانے کے بعد جو گھروں میں قرآن خانیاں ہوتی ہیں، بالکل بدعت ہیں. اگر بچے کو دینی تعلیم دینی ہو، پہلے آپ ایسا کریں کہ اس کو کم از کم پرائمری کرا لیں، پھر قرآن پڑھائیں، پھر اس کو دنیا. اب دنیا میں ماشاءاللہ بڑے اچھے اچھے مدرسے بن گئے ہیں، وہ دونوں تعلیم کٹھی دیتے ہیں. یعنی ادھر آپ کو ماشاءاللہ دورہ حدیث پہ پہنچائیں گے، ادھر آپ کو گریجویٹ بھی بنا دیں گے. پاکستان میں لاہور میں بڑے مدرسے ہیں میرا بھائی، کوئی ایک مدرسہ ہے، بہت مدارس ہیں. آپ وہاں جامعہ اشرفیہ سے بھی معلومات کر سکتے ہیں، اور بھی بڑے مدرسے ہیں. اب سب کے جامعہ مدنیہ ہے، سب کے نام تو مجھے آتے نہیں. داڑھی رکھنا واجب ہے، اور داڑھی کے کٹانے سے آدمی فاسق و فاجر ہو جاتا ہے، اس لیے داڑھی منڈا نہ امام بن سکتا ہے نہ مؤذن بن سکتا ہے. زلفیں رکھنی سنت ہے، یہاں تک رکھیں، یہاں تک رکھیں، یہاں تک رکھیں. اگر ایک چینل پہ دین کی تبلیغ ہو رہی ہے، بالکل ہونی چاہیے، کیونکہ جب آپ دشمن کا مقابلہ اس ہتھیاروں سے نہیں کریں گے تو آپ تو پیچھے رہ جائیں گے. دشمن کے پاس ہوائی جہاز اور میزائل ہو اور تم کہو کہ نہیں جناب، ہم تو انشاءاللہ ڈنڈے سے لڑے گا، یہ تو بے وقوفی والی بات ہے. عمرے کرنے سے حج فرض نہیں ہوتا، آپ عمرہ کریں چلے جائیں. سجدہ صاحب کا معنی وہی ہے جیسے سجدہ کرتے ہیں، اسی طرح سجدہ کر لیا. میں اکثر بے روزگار ہو جاتا ہوں، بس استغفار پڑھا کریں، دو رکعت صلاۃ الحاجہ پڑھ کے اللہ سے دعا کیا کریں. اگر ایک آدمی نے عصر کے بعد طواف کیا ہے، دو رکعت نہیں پڑھی،
مغرب کے بعد بھی بھول گیا تو جب یاد آئے پڑھ لو. میری والدہ فوت ہو گئی، والد نے دوسری شادی کر لی ہے، تو بہرحال وہ بھی تمہاری ماں ہے، اس کا بھی ادب کرو، احترام کرو، تمہارے باپ کی بیوی ہے نا. کوئی ایک صحابی تھے چند دنوں کے لیے وہ لکھنے آئے تھے، وہ تو تھا ہی منافق، وہ تو بعد میں وہ اسلام سے چھوڑ کے چلا گیا، نام میرے دماغ میں نہیں آ رہا ہے. اگر آپ مدینے کسی کام کے لیے گئے تھے، عمرہ نہیں کیا، تو ائمہ ثلاثہ کے نزدیک تو آپ پہ دم نہیں ہے، لیکن امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نہیں مانتے. وہ کہتے ہیں کام جاؤ یا کچھ ہو، جب نکاح سے آؤ عمرہ کرو، ورنہ دم دینا پڑے گا. کہتے جی کہ مسجد کے ہمارے امام جو ہیں وہ بریلوی ہیں، سلام کا جواب بھی نہیں دیتے. تو جب اگر کوئی آدمی بدعتی ہے تو بدعتی کے پیچھے تو نماز ہوتی ہی نہیں. اگر خارش ہو جائے نماز میں، مجبوری ہے تو خارش کر لیں، یہ تو نہیں کہ تماشا بناتے رہیں. نماز قضا ہو جائے، فرض بھی قضا کرے گا، واجب بھی قضا کرے گا. بچہ جب پیدا ہوتا ہے تو اس کے کان میں اذان کہنا اور بائیں کان میں تکبیر کہنا سنت ہے. کیسے؟ جیسے اذان ہوتی ہے، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، اور کیسے ہوتی ہے؟ اگر کسی آدمی کو پیسے دے کے عمرہ کرایا ہے، جب حج بدل کرانا جائز ہے تو عمرہ بھی جائز ہے. اگر احرام کی حالت میں آپ نے موزے پہنے رکھے، دم پڑ گئی. اگر عمرہ پورا کرنے کے بعد دونوں نے طواف کر لیا ہے، صفا مروہ دوڑ لی ہے، شوہر اپنے بیوی کے بال کاٹ سکتا ہے؟ بالکل کاٹ سکتا ہے. اگر طواف کے اندر ہم نے کندھا نکالنا بھول گئے، کوئی بات نہیں، ثواب نہیں ہوگا، جرمانہ کوئی نہیں. اگر ایک آدمی نے عمرہ کیا ہے، سر پہ اس طرح پھروا لیا، دوسرا عمرہ کرنا چاہتا ہے، جتنے بھی عمرے کرے گا ہر حال میں اس طرح پھروائے گا، بال ہوں یا بال نہ ہوں. دوران طواف اپنا سینہ کعبے کی طرف نہ کریں، نہ پشت کعبے کی طرف کریں، جیسے چل رہے ہیں اسی طرح چلیں. رکن یمانی پہ تو ہم ٹھہر جائیں گے نا، وہ تو وقوف ہے، وہ طواف نہیں ہے. حجر اسود پہ بھی ہم ٹھہر جائیں گے، اللہ اکبر، وہ تو وقوف ہے. طواف میں سینہ نہ کرے، وہ تو حالت وقوف ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم. اللهم اجعل لنا وللمسلمین من کل هم فرجا ومن کل ضیق مخرجا.